ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना इलियास, समी इब्राहिम और राना ताहिर मेरे साथ। नवाज शरीफ साहब की जो तबीयत है वो मज़ीद ख़राब होती जा रही है, लेकिन इसके साथ साथ जो खबरें आ रही हैं वो खबरें डील के हवाले से भी आ रही हैं। कुछ आज के इस प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे और इसके साथ साथ आसिफ अली ज़रदारी साहब जो हैं उनके भी प्लेटलेट्स जो हैं वो कम होना शुरू हो गए हैं। जी समी साहब, एक ही बीमारी सबको हो रही है। अलीना, ये पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ पर बीमारी भी एक तरह की हो सकती है, खुशी भी, वो कहते हैं ना, एक तरह का गम भी एक तरह का हैं भी आपस में भाई भाई, और मुआहदे भी बड़े हैं इनके। तो ये बड़ी एक अलार्मिंग सी बात है। और उधर देखें, विद इन 24 आवर्स बीमार होकर नवाज शरीफ पहुँचे सर्विसेज हॉस्पिटल। मैं इनकी जो बीमारी डॉक्टर्स ने जो बताई है ना वो मैं पूरी आपको बताता हूँ है क्या। और दूसरी तरफ जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब वो भी आ गए हॉस्पिटल में और उनकी टांगें कांप रही हैं और सुना है कि कमर में बड़ा दर्द है। और नवाज शरीफ साहब के बारे में जो बीमारी है एक, वो उसकी वजह पैनिक बताई जाती है, तनाव। मुझे याद आ रहा है ख्वाजा हारिस आए थे अदालत में और उन्होंने कहा जब ज़मानत की दरख्वास्त थी नवाज शरीफ साहब की कि जेल में इनका इलाज नहीं मुमकिन क्योंकि तनाव है, तो कहा कि घर में भेज देते हैं। उन्होंने कहा वहाँ पर भी बड़ा तनाव होगा उनका, इसलिए कि वो घर से बाहर तो नहीं निकल सकते। तो तनाव जो है, असाबी तनाव, पैनिक, डर, खौफ, वो उसकी वजह से ये एक कंडीशन हो जाती है जिसमें आपके प्लेटलेट्स जो हैं वो कम होते हैं या एक सिचुएशन बनती है। तो ये एक बड़ी वजह उनकी हो सकती है। कैंसर का तो टेस्ट नहीं हुआ क्योंकि वो कह रहे हैं जी डॉक्टर्स के बड़ा फंक्शनल है बोन मैरो उनका, लेकिन वो एक अनसाइंटिफिक बात है, इसलिए कि जब तक उसका टेस्ट ना हो बाकायदा उसके लिए कट लगाना पड़ता है। कट लगाने के लिए आपको हो सकता है एनेस्थीसिया भी देना पड़े, तो वो तो उस बॉडी को भी नहीं हो सकता और ना ही नवाज शरीफ साहब इसकी इजाज़त देंगे और सर्विसेज हॉस्पिटल में वो हो भी नहीं सकता। तो इसलिए वो एक साइंटिफिक क्या सराही है डॉक्टर्स की, और अल्लाह करे वो ठीक हो कि उनको कुछ भी ना हो। वैसे ख़बरें ये हैं कि जब शहबाज शरीफ साहब उनको पूछने आए थे तो कीमे के नान लेके आए, तो नान 2 नान पूरे सिर्फ नवाज शरीफ साहब ने खाए हैं। तो सेहत माशाल्लाह उनकी अच्छी है। और इसके अलावा घर से जो खुराक आ रहा है वो जो खुराक आ रही है उसमें जो डिटेल है उसमें वो प्याज वाला कीमा और मटन और पता नहीं क्या है उसमें, वो एक मखड्डी का हलवा बड़े शौक से खाते हैं, तो वो भी आ रहा है। शुगर वुगर है लेकिन परवाह, अल्लाह ताला खुश रखे उन्हें, सेहत दे, खाते पीते रहें, जीते रहें वो। लेकिन बड़े भाई भी, यानी छोटे भाई भी, आसिफ अली ज़रदारी साहब की भी यही हालत हुई है। नहीं सर, वो बुजुर्ग है ना, तो इस वजह से कमर में दर्द हो रही होगी और वो जो हाथ कांपने वाली बात है वो तो अक्सर कांप। अच्छा जी, मैं यहाँ पर मैं कोई देखिए, हम इमरान खान साहब ने कहा कि कोई पॉलिटिक्स नहीं करनी, उन्होंने बेचारों ने वो ट्वीट दिखाए जी, बड़ा उन्होंने कहा कि मैंने हदायत दे दी है इनको, आप इलाज कराएं, सब कुछ इनको दें, जो मुमकिन है आप करें, सियासत एक तरफ छोड़ें। अपने वजीरों को कहा कि आप कोई बयान ना दें। ज़रा रिस्पांस देख लें क्या दिया है, ख्वाजा आसिफ साहब का सुनवा दें क्या रिस्पांस है। जी समी साहब, अब ये देखें वो क्या। अच्छा, इस पे मरियम औरंगजेब साहबा ने जो की है गुफ्तगू वो भी सुनवा दी। जी समी साहब, अब मुझे बताइए, वो इमरान खान साहब ने चीफ मिनिस्टर को बुलाया, उसको सबको उन्होंने कहा भाई आप दें। मैं आप एक और देखें बात, रात को मरियम नवाज साहबा को हॉस्पिटल लाया गया अपने वाले साहब से मुलाकात करवाने के लिए। जेल मैनुअल के मुताबिक आप रात को ग़ुरूब आफ्ताब के बाद जेल से किसी को नहीं निकाल सकते। तो जो ब्यूरोक्रेसी है उसने एक रास्ता निकाला। आपको पता है ब्यूरोक्रेट तो बड़े माहिर हैं, वो अगर इस तरफ जाना हो तो वो कानून को इस तरफ मोड़ देते हैं, इस तरफ जाना हो तो इस तरफ मोड़ देते हैं। उन्होंने जनाब मरियम नवाज साहबा से एक दरख्वास्त दिलवाई कि जी मेरी तो तबीयत बहुत ख़राब है, मैं तो बड़ी शदीद बीमार हूँ। उन्होंने कहा बिल्कुल अब तो जाना हॉस्पिटल बहुत ज़रूरी है, तबीयत ख़राब है। कौन से हॉस्पिटल? जहाँ अब्बा जान है, जहाँ पे अब्बू जी हैं। सीधा गाड़ी आई सर्विसेज हॉस्पिटल में, नवाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई। अच्छा, ये नून लीग के लीडरों को पता था कि मरियम साहबा बीमार नहीं है और वो बेसिकली नवाज शरीफ साहब से मिलाने के लिए ये एक ब्यूरोक्रेट्स ने रास्ता निकाला है। प्राइम मिनिस्टर की हिदायत है, चीफ मिनिस्टर की हिदायत है, और वैसे भी पंजाब में जो ब्यूरोक्रेसी है उनके दिल तो शरीफों के साथ धड़कते हैं। शरीफ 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 इस किस्म की आवाज़ें निकलती हैं। पुरानी ब्यूरोक्रेसी है सारी। उस्मान बुज़दार साहब ने, अल्लाह इन्हें ज़िंदगी दे, कोई किसी बंदे को तब्दील ही नहीं किया। अच्छा जनाब, अब सुबह मुलाकात हो गई, जिस मकसद के लिए वो आई थी वो पूरा हो गया। अब उसके बाद जब उनको भेजा घर, तो आपको पता है क्या मुस्लिम लीग नून के लीडरों ने बयान देने शुरू कर दिए। एक तारड़ साहब हैं माशाल्लाह, बड़े अच्छे वकील टाइप हैं, काला कोट पहना होता है उन्होंने, तो कहते हैं कि किस कदर बेहिस हुकूमत है, किस कदर जालिम हुकूमत है कि डॉक्टर की इजाज़त के बगैर बीमार मरियम को वापस भेज दिया इन्होंने। अब अंदाज़ा करें ज़रा कि किस तरह ये प्ले करते हैं। देखें, आज मैं
میں سٹوری کروں گا آگے جا کے, میرا دل دکھا ہوا ہے آج. وہ جو سائیوال کا ثانیہ تھا, وہ جو مظلوم مارے گئے, آج ان کو بری کر دیا گیا. عدم شواہد. آصف سعید خان کھوسا کہتے ہیں جس نے غلط گواہی دی اس کو ہم سزا دیں گے, چیف جسٹس آف پاکستان. اور وہ پولیس والا وہاں پر اس نے عدالت میں جا کے گواہی دی کہ جی یہ جو پارٹی تھی اس نے جو گولیاں, جو پستول, جو مجھ سے ویپن لیے تھے سارے ویسے ہی واپس کر دیے. اس سے بڑا جھوٹ نہیں ہو سکتا کوئی. ظلم اللہ تعالیٰ معاف کرے, یہ ظلم ماڈل ٹاؤن جیسا ظلم ہے. اور پھر آج اس کے باپ سے بیان دلوا دیا کہ جناب ہمیں اپنے اداروں پر یقین ہے. وہ اداروں پر تو ہمیں یقین ہے بھائی, لیکن اداروں کے اندر جو کالی بھیڑیں ہیں وہ ادارے نہیں ہیں, ان کو آپ مت بچائیں. یہ کراس, یہ کیا آپ نے آج سیٹ کیا ہے؟ بس 1 کروڑ روپے کا چیک دے دیا آپ نے, یہ وقت ہے, یہ انسان کی ویلیو ہے. اور دیکھیں کیا انہوں نے اس وقت ڈرامہ رچایا. سب سے پہلے جس وقت ان مظلوم لوگوں, وہ جو خلیل, اس کی بیوی, اس کی بیٹی, 2 اس کے اور بچے اور ایک ذیشان ان کا پڑوسی, میں یہ بالکل یہ بات میں ٹیلی ویژن پہ میں کہوں گا اس لیے کہ جو غلط ہے وہ غلط ہے. جس واقعہ ہوا تو وہ جو آتے ہیں ٹیلی فون پر جو میسیجز آتے ہیں, او جی یہ تو ٹیررسٹ تھا, او جی ذیشان ٹیررسٹ تھا, اس کے رابطے تھے, اور تصویریں ہیں جی, اور ریڈ بک میں نام ہے جی, پتہ نہیں کیا کچھ انہوں نے میڈیا کو فیڈ کرنے کی کوشش نہیں کی. اور پہلے کیا بیان دیا پولیس نے کہ جناب یہ تو بچے اغوا کا کیس تھا اور وہ بچے چھوڑ کے فرار ہو گئے. یہ تو پھر وہ بچہ جو خود اس کا خلیل کا بچہ تھا, اس نے جب یہ بیان دیا کہ یہ انہوں نے مارا, روک کے مارا, گاڑی سے نکال کے مارا, تو پھر یہ آ گیا جی کہ یہ تو جو سی ٹی ڈی ہے وہ اس قوم کے لیے بہت خدمات سر انجام دے رہی ہے, دہشت گردوں کا خاتمہ کیا جا رہا ہے. تو یہ بھائی اگر آپ نے ایک غلط آئیڈینٹیفیکیشن کی وجہ سے آپ سے یہ کام ہوا ہے تو آپ قوم کو بتائیں کہ یہ غلطی سے ہوا ہے. قوم کو اتنی سنگ دل نہیں ہے, پوری قوم یہ جانتی ہے کہ پاکستان کے ادارے یہاں پر دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں, اپنی قربانیاں دے رہے ہیں. لیکن ایک غلطی اگر آپ سے ہو گئی ہے تو آپ اس کو ایسے طریقے سے ٹھیک کریں کہ آئندہ ایسا نہ ہو. ان اگر اہلکاروں سے غلطی ایک ہو گئی ہے تو آپ ان کو کم از کم وہاں سے تو ہٹا دیں. آپ نے ان کو بری کروا دیا, اور آپ نے یعنی اس پہ عمران خان صاحب نے کہا کہ انصاف ملے گا, بزدار صاحب نے کہا انصاف ملے گا, اور عدالت آپ جج کیا کرے جب آپ جا کے کہتے ہیں جی پولیس کا پرچہ آپ انہوں نے ایسا ماحول بنایا کہ وہ کسی کو آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکتے. اور آج شرم سے میرا سر جھک گیا جس وقت مجھے اس کے والد کا وہ سٹیٹمنٹ جو ٹی وی پہ ریکارڈ کر کے, یعنی ویڈیو پہ ریکارڈ کر کے جو انہوں نے چلایا اس کے بھائی کا, جس میں اس نے یہ کہا کہ جب کچھ ہوا ہے بس اس کو کوئی پالیٹکس کے لیے استعمال نہ کرے, اس کو کوئی یہ استعمال نہ کرے. اور جناب میں بالکل ہمیں اداروں پر اعتماد ہے, ہمیں پتہ ہے وہ جنگ لڑ رہے ہیں, اس پہ اداروں کے اعتماد کی بات نہیں ہے. لیکن جو غنڈے ان اداروں میں بیٹھے ہیں, جو قانون اپنے ہاتھ میں لے کے بدماشی کرتے ہیں, معصوموں کا قتل کرتے ہیں, بات ہو رہی ہے. چند جو کالی بھیڑیں ہیں وہ ادارے کا فیس نہیں ہے. ہم سب سی ٹی ڈی کے لیے بڑے, ہمارے دل میں وہ احترام ہے کیونکہ وہ پاکستان کے شہریوں کو پروٹیکٹ کرتی ہے. لیکن اگر ان میں سے کچھ لوگوں نے غلط کام کیا ہے تو یہ جو بچے چلے, آپ ذرا تصور کریں, وہ بچہ میرا ہوتا, وہ بچہ آپ کا ہوتا, وہ بھائی آپ کا ہوتا, وہ جو 13 سال کی بچی, کیا اس کے ڈریم تھے, اگر وہ میری بیٹی ہوتی, آپ کی بیٹی ہوتی, تو کیا یہ ہوتا؟ یہ پاکستان ہے پرائم منسٹر, یہ نیا پاکستان ہے. کس کو بچانے کی آپ کوشش کر رہے ہیں؟ ان قاتلوں کو. یہ غلط ہے, مت کریں. یہ ماضی کے حکمران بھی آج پڑے ہیں جیلوں میں, آپ سے بھیک مانگ رہے ہیں علاج کے لیے, کھڑے ہو جاتے ہیں آ کے بھیڑوں کی طرح, بکریوں کی طرح رونا ڈال دیتے ہیں. آپ بھی ڈرے اس وقت سے. مظلوم یہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے جو مظلوم ہیں ان کی آہیں لگی ہیں شریف خاندان کو, یہ جو آج اس طرح سے جیلوں میں پڑے ہیں اور اقتدار سے جیلوں میں چلے گئے ہیں اور معافیاں اور بھیک مانگ رہے ہیں باہر نکلنے کی. مت کریں ایسا کام, اللہ سے ڈریں. کوئی شخص بڑا نہیں ہے. رانا صاحب, اس سے بڑا کوئی ظلم ہو سکتا ہے؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, یہ بہت بڑا ظلم ہے. اور وزیر اعظم نے جو وعدہ کیا, ان کی پارٹی کا نام تحریک انصاف ہے, مظلوموں کو انصاف دلانا چاہیے. سمیع صاحب, یہ بالکل آپ نے بات صحیح کی
کہ ہمارے ادارے جو ہیں بہت محترم ہیں، لیکن اگر قوم کو سچ بتا دیتے پہلے مرحلے پر ہی سچ بتا دیتے، اس کو کور کرنے کی کوشش نہ کرتے کہ بھئی یہ واقعہ ہم سے غلطی سے ہو گیا، یہ ایسے ہو گیا، تو قوم ان پر اعتماد کرتی۔ اب دوسری سمیع صاحب اور آپ نے اب دیکھیں نا، آپ نے پورے نظام سے، آپ نے آج پورے نظام سے اعتماد اٹھا دیا، یعنی آپ تو ماضی کے حکمرانوں سے بھی بدترین ثابت ہوئے۔ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے جو ملزمان ہیں کسی عدالت سے وہ بری نہیں ہوئے۔ آپ دیکھیں نا، وہ بندہ جس نے یہ گواہی دی جا کے جج کے سامنے کہ جی میرے سے تو سارے ویپن انہوں نے لے لیے، جو مجھ سے جو انہوں نے کروائے تھے سٹور سے، وہ اسی طرح کی گولیاں، اتنی گولیاں اور وہی سارے ویپن مجھے واپس کر دیے اور وہ استعمال نہیں ہوئے۔ اس سے بڑا جھوٹ ہو سکتا ہے؟ میں کیا کہوں اس نظام کے بارے میں؟ سمیع صاحب بالکل آپ کی بات صحیح ہے کہ قوم کو سچ بتانا چاہیے۔ اور یہ جو دیکھیں دوسری بات آپ نے کہی ثانیہ ماڈل ٹاؤن کی، سمیع صاحب کتنا عرصہ گزر گیا اس کو، تقریباً 5 سال ہو گئے۔ بھائی جان ان مظلوموں کو آج تک انصاف نہیں ملا۔ عمران خان صاحب نے مال روڈ پر کھڑے ہو کر بھی کہا تھا کہ میں ان مظلوموں کو انصاف دلاؤں گا۔ کیا عمران خان کی پنجاب حکومت بھی کوئی سودے بازی کر چکی ہے قاتلوں کے ساتھ؟ کیا ڈاکٹر طاہر القادری صاحب بھی خاموش ہو گئے ہیں؟ کیوں ان مظلوموں کو انصاف نہیں مل رہا؟ کیوں وہ جے آئی ٹی کی رپورٹ، جو جے آئی ٹی کو جہاں کام سے روکا گیا، اس کے بعد سپریم کورٹ میں پنجاب حکومت کی اپیل آنی تھی، اس کی کیوں پیروی نہیں کی جا رہی؟ یہ سارا کچھ مکمکا تو نہیں ہو گیا ان قاتلوں کے ساتھ بھی جنہوں نے 14 لوگوں کو شہید کیا اور 100 کے قریب لوگوں کو معذور بنا دیا؟ سمیع صاحب یہ کون سا انصاف ہے؟ یہ کوئی انصاف؟ اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں جانتا ہوں پاکستان کی جو سیکیورٹی فورسز ہیں، رانا صاحب میرا رابطہ ہوتا ہے، میں آج کل میرے والد صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں اور میں سی ایم ایچ جاتا ہوں، وہاں پر روزانہ وہ ان کے اکثر جاتا ہوں علاج کے لیے، وہاں پر میری بات ہوتی ہے، لوگوں سے بات ہوتی ہے، وہاں پہ میں دیکھتا ہوں جو ہمارے یونیفارم لوگ ہیں، خدا کی قسم ایک سوال ہوتا ہے ان سے۔ آپ کو پتہ ہے میں جب یہ فیٹف کی بات تھی تو ایک سوال ہوتا تھا، سر کیا ہم فیٹف سے نکل آئیں گے گرے لسٹ سے؟ کیا پاکستان میں کوئی اچھی خبر آ رہی ہے؟ ایک سوال ہے ان سب کے ذہنوں پہ، ان کے سب کے منہ پہ۔ تو وہ ادارے جو ہیں وہ پاکستان کو بچانے کے لیے ان کی جو محبت ہے، ان کی جو قربانی ہے، اس سے کسی کو کوئی انکار ہی نہیں ہے۔ بالکل ایسا۔ اور اگر آپ 4 آدمی کوئی کام کسی وجہ سے خراب کر دیتے ہیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔